السلام پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. ماشاءاللہ آج 4 تاریخ 2019 اور چوتھا مہینہ ہے ماشاءاللہ، اور تاریخ 4 ہے، آج جمعرات کا روز ہے ماشاءاللہ. یہ دوست مہمان آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، کافی سارے جانور انہوں نے خرید لیے ہیں، تو انشاءاللہ میں آپ سب کی انشاءاللہ سب سے ملاقات کراتا ہوں. یہ گاڑیوں میں نشانی بھی لگی ہوئی ہے آپ کے سامنے، اس طرح سمجھو یہ تھوڑی دیر تک انشاءاللہ سارا مال لوڈ کریں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہزاروں کی تعداد میں ادھر جانور ہوتے ہیں الحمدللہ، اور ایک سے بڑھ کر ایک چیزیں ہوتی ہیں. یہ دیکھیں سارے میل فیمیل، منڈی سے زیادہ مال ملے گا اور بالکل مناسب قیمت میں، اور پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں الحمدللہ جانور لینے کے لیے. آپ بھی آئیں ضرور ہیں، آپ کو اچھی چیزیں اور مناسب قیمت میں انشاءاللہ اچھی اور خوبصورت چیزیں ملیں گے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں کتنے جانور، کتنی ویڈیو، کتنا مال سیل ہوتا ہے وہ تو آپ دیکھتے ہیں ماشاءاللہ ساری ویڈیو، اور الحمدللہ ہر چیز آپ چیک کرتے ہیں الحمدللہ، آپ کو تو ہر چیز کا پتہ ہے، تو انشاءاللہ ضرور ہیں آپ کو بہت ہی اچھی چیزیں اور بہت ہی مناسب قیمت میں چیزیں ملیں گے الحمدللہ. السلام علیکم سی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ تو تھوڑا نام کیا ہے سی؟ لاہور کہاں سے نکال؟ مغل پورا سے ہے ماشاء اللہ. لائک بھی آپ کا نام کیا ہے؟ آصف. کہاں سے ہو؟ تو لاہور کہاں سے نکال رہے ہیں؟ ہم مغل پورا لاہور گنج بازار میں ہوتے ہیں. لاہور گنج بازار میں ہوتے ہیں ماشاء اللہ. انہوں نے بھی لیے ہیں ماشاء اللہ کافی سارے جانور، اور یہ بھی بھائی ہیں وہ، پھر میں آپ کا دوسرا انٹرویو کراتا ہوں. یہ الگ ہیں لاہور سے، یہ الگ ہے. یہ لاہور سمنا باس ہے ماشاء اللہ، انہوں نے بھی جانور لیا ادھر ہی کھڑے ہیں. تو سامنے تھی نا اندھارا بننا کیا ہے تو کتنے جانور لیے آپ نے؟ سارا انہوں نے لیا ماشاء اللہ. یہ لاہور سے یہ بھی آیا ماشاء اللہ، یہ ٹوٹل 150 جانور ہے ماشاء اللہ، سارے سیل ہو گئے. تو اور بھی بھائی ہیں فیصلہ اور یہ بریڈر لیا ہے، پکڑو اس کو، یہ بریڈر لیا ہے ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ہے. تو یہ بھائی ہیں فیصلہ باد سے، کاشف بھیا ہے. فارم بنایا آپ نے جانوروں کا؟ پنڈ سے آئے ماشاء اللہ. نشانی لگی ہوئی ہے دیکھیں نا آپ بھی گاڑیوں میں انشاءاللہ تھوڑی دیر تک ویڈیو اور بھی بنائیں گے الگ الگ کر کے، جو جو جس کا مال جتنا ہوگا نا وہ لوڈ کریں گے الحمدللہ. مال توڑا یار، فروغ جلدی ہے. تو یہ الحمدللہ ادھر کرو یار، مال توڑو سارا.
الحمدللہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں جانور لینے کے لیے. ہر ویڈیو میں یہی کہتا ہوں آپ اور آپ کو آپ کی پسند کی چیزیں اور بہت ہی اچھی چیزیں اور بہت ہی زبردست چیزیں آپ کو ملیں گی انشاءاللہ. آپ کے شوق اور انشاءاللہ ایک سے بڑھ کر آپ تھوڑا سا ٹائم نکال کے آپ خود آئیں وزٹ کریں آپ کو ماشاءاللہ بہت ہی زبردست چیزیں ملیں گی. یار ڈے والا اور الحمدللہ ایک یہ نہیں ہے جانور آپ کو ایک سے بڑھ کر ایک سے بڑھ کر ایک جانور الحمدللہ دکھا رہے ہیں. ڈیا مڑے یہ دیکھیں ڈے مارنا تھا اندھے بن سارے سینکڑوں کی تعداد میں جانور ہوتے ہیں بہت ہی زبردست چیزیں ہوتی ہیں. آپ نے اگر خریدنے آپ ڈیرا گاندھی گاندھی پور روڈ پھول شوریا بستی پرانی آ جائیں انشاءاللہ آپ کو جتنے جانور چاہیے فارم کے لیے ہر ورائٹی کا اور بہت ہی زبردست چیزیں کیا حال ہے بھائی ڈیرا اسماعیل کا کون سی جگہ سے؟ اچھا ماشاء اللہ یہ دیکھیں الحمد للہ سارا مال ون ٹویلو سیل ہو گیا. آپ کو سامنے یہ نشانیاں بھی لا گئی ہیں اور ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب لائک اور انشاءاللہ روز کی نئی ویڈیو دیکھیں. پاکستان کے مختلف شہروں سے دوست آتے ہیں میرپور آزاد کشمیر ڈڈیال کراچی حیدرآباد لاہور گجرانوالا سیالکوٹ ڈسکا گجرات جتنے بھی شہر ہیں ہر شہر سے ماشاءاللہ دوست آتے ہیں جانور لینے کے لیے. یہ دیکھو کاشف بھائی آپ کا مال انشاءاللہ لوڈ کرتے ہیں یار. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اتنا جانور ہے ہمارے گاؤں میں ایک سے بڑھ کر ایک. اور جتنے بھی آپ خریدو گے نا انشاءاللہ محمد صابر گوڈ فارم سے آپ رابطہ کریں اور کسی بھی نمبر پہ کانٹیکٹ کر کے آپ آ جائیں. نمبر جتنے بھی لگاتا ہوں بھائی کا اور بڑے چھوٹے بھائی ہیں جو بھی ہیں ان سب کے لگاتا ہوں نمبر. صرف آپ نے کیا کرنا ہے اگر میرے نمبر پہ کال نہیں بھی ہو رہی آپ بھائی سے رابطہ کر کے آ جائیں انشاءاللہ آپ کو بہت ہی زبردست چیزیں اور بالکل مناسب. آپ نے اگر آنا ہے نا معلومات ملے گی آپ کو فارمنگ کا طریقہ بھی بتائیں گے خوراک کا ویکسین کا بندہ بیٹھ چیت کے بات چیت بھی کرتا ہے انشاءاللہ تو اسی حساب سے پھر سیٹنگ بھی کرتا ہے انشاءاللہ. آپ ضرور آئیں آپ ہمارے فارم کا بھی وزٹ کریں انشاءاللہ. آپ کو جتنے بھی بکرے بکریاں مندرے چھترے بھیڑے بیتل بکریاں ٹیڈی نانگری بربری کوئی بھی نسل کا جانور آپ نے خریدنا نا انشاءاللہ آپ ضرور محمد صابر گوڈ فارم پہ آئیں ماشاءاللہ. بہت ہی زبردست چیزیں اور بالکل ہی مناسب قیمت میں چیزیں ملیں گی اور الحمدللہ اتنی مناسب مل رہی ہیں پورے پاکستان سے دوست آ رہے ہیں. آپ بھی ضرور آئیں آپ کو بھی بہت ہی اچھی اور نایاب چیزیں اور بہت ہی مناسب قیمت میں ڈسکاؤنٹ کے ساتھ ہی ملیں گے ماشاءاللہ. لوگ فیملیوں کے ساتھ آتے ہیں جانور لینے کے لیے ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک چھوٹے چھوٹے بچے ہر بندہ آتا ہے ماشاءاللہ لینے کے لیے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سارے لے لیے انہوں نے اور کوئی کاروبار بزنس ہر چیز کے لیے ماشاءاللہ ہر بندے کا روزگار کھل گیا ماشاءاللہ. اس طرح سمجھے ہر بندہ شوق کر رہا ہے خریدنے کے لیے بیچنے کے لیے ہر چیز کے لیے ماشاءاللہ. لوگ سیل پرچیز ماشاءاللہ ہر قسم کی سیٹنگ کر رہے ہیں تو آپ بھی کریں آپ بھی انشاءاللہ ان چیزوں میں انٹرسٹ رکھیں اور ماشاءاللہ یہ کام کریں. اور میں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں واٹس ایپ پہ جو انگلش میسج کرتے ہیں مجھے سمجھ نہیں آتی مجھے وائس میسج بھی پتہ چلتا ہے لیکن آپ نے ایڈریس پوچھنا ہے یا لوکیشن انشاءاللہ آپ کو بتا دیں گے آپ کو رسپانس بھی ملے گا آپ کو اچھی چیزیں اور بالکل مناسب قیمت میں ملیں گی. اور یہ مال ابھی انشاءاللہ تھوڑی دیر تک لوڈ کریں گے الگ الگ کر کے تھوڑے تھوڑے جتنے ہیں دس دس کسی کے ہیں کسی کے بیس ہیں کسی کے چالیس ہیں رلا ملا کے سب کے ہیں تو انشاءاللہ وہ لوڈ کریں گے الگ الگ ویڈیو بھی بنائیں گے انشاءاللہ. ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کریں انشاءاللہ مزید اچھی ویڈیو دیکھیں. محمد صابر گوڈ فارم ڈیرا غازی خان. السلام علیکم پیارے بھی امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے ماشاءاللہ. ہر جمعے اور اتوار ہم منڈی لگاتے ہیں اپنے فارم کے اوپر اور یہ سارے ماشاءاللہ جانور سیل ہو گئے. اور یہ دوست آئے ہوئے ماشاءاللہ مہمان ہیں ادھر لائٹ صحیح کیا نہیں یار. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سارے سیل آؤٹ ہو گئے ہیں تو یار ادھر سے شروع کر رہے ہیں کیا حال ہے ٹھیک ہو تو ویسے ٹھیک ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ بلال جی. تو کہاں سے آئے ہو؟ تو آپ بھی بتاؤ نا اپنا نام. میرا نام غزنفر عباس ہے میں ملتان سے. ملتان کون سی جگہ سے؟ ملتان دولت گیٹ. گولر گیٹ سے ماشاء اللہ انہوں نے بھی جانور لیے ہیں اور سب نے رل مل کے لیا ہے. السلام علیکم بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہو طبیعت سے؟ ٹھیک ہے. تو آپ کا نام کیا ہے؟ ندیم. تو آپ کا؟ تو آپ کا بھائی؟ تو کہاں سے ہے فیصل بھائی؟ کراچی. کون سی جگہ سے؟ کرنگی. پورا ایڈریس بتاؤ نا. دس نمبر. دس نمبر سے
تو ماشاء اللہ کرنگی ٹون سے آئے ہیں، انہوں نے بھی جانور لیا ہے، یہ سارا مال اکٹھا کروا فروغ، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو تو بھی ایسے ٹھیک ہے، اور کدھر گیا پہلوان؟ دوسرا کدھر گیا؟ یار دوسرے والا جو لیا تھا بکرے پکڑو نا، آپ نام بتاؤ نا اپنا، تو کہاں سے ہے فیاض بھائی؟ کہاں سے؟ وزیر آباد سے، وزیر آباد کون سی جگہ ہے رہائش آپ کی؟ سودرا تو ہے جس طرح گلی نمبر بلاک گاؤں، کون سی بستی نام کیا کہلاتی ہے؟ نئی بستی بٹھے کے سامنے۔ اچھا کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو تو بھی ایسے ٹھیک ہے، مال اکٹھا کرو، آپ کا نام کیا ہے؟ تو آپ کہاں سے فرق بھی؟ عوان چونک سے، گجراں والا سے، تو کتنے جانور ہو گئے آپ کے؟ تو ماشاء اللہ ایک میں کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو، تو آپ کا نام کیا ہے؟ محمد عالمگیر۔ تو آپ کہاں سے عالمگیر؟ یہ ماشاء اللہ گجراں والا سے عالمگیر، اور یہ بھی کھڑے ہیں۔ پچاس جانور جیلم میں رکھیں گے، کہاں پہ فارم بنایا؟ یہ ہمارا گاؤں ہے لنگر پور، لنگر پور میں ماشاء اللہ ادھر فارم بنایا ہوا ہے، اور بھی دوست آئے ہوئے ہیں، آپ بھی ان سے آج کے علاج کی ویڈیو بنائیں گے نا؟ صابر بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ یہ ماشاء اللہ جاوید بھی ہے لاہور سے، اسے نال گھنا ہے، لائٹ صحیح ہے؟ ہاں صحیح ہے صحیح ہے۔ تو جاوید بھی ماشاء اللہ لاہور سے آئے، آپ بھی نام بتانا اپنا۔ محمد منشا، منشا آپ کہاں سے؟ ماشاء اللہ یہ بھی لاہور سے، اور یہ پیچھے کریں گے یار بھائی دے، کیا نام؟ السلام علیکم بھائی، ایسا تو باہر گجرات سے آیا ہوں۔ کہاں سے؟ گجرات سے۔ گجرات کہاں سے؟ گجرات درالا گاؤں ہے۔ درالا گاؤں سے، تو یار بھائی کا نام پوچھ، نام بتایا یار آپ نے؟ صحیح دل کہاں سے؟ نہیں چلتے آپ کے ساتھ، آپ نام بتا دینا اپنا۔ کینسر بھی آیا ماشاء اللہ، کہاں سے؟ کینسر بھی یہاں دیکھو نا، ادھر دیکھو نا، کہاں سے آئے ہو؟ ممبر، بمبر آزاد کشمیر سے۔ یہ ماشاء اللہ بمبر آزاد کشمیر سے، ان کے بھی جانور ابھی خریداری کرنے ہیں، اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ سارا مال ان کا سیل ہو گیا، باقی اور بھی خریداری کر رہے ہیں ماشاء اللہ۔ یار مال اکٹھا کرو، کتنا کتنا کھڑے پہ ہو تو یار؟ ایک منٹ ادھر لے چلو نا، ایک منٹ سارا مال اکٹھا کر لو ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، آج 31 تاریخ 2019 اور تیسرا مہینہ ماشاء اللہ، اور یہ کل ٹوٹل مال ماشاء اللہ سیل ہو گیا الحمد للہ، پورا پاکستان سے دوست آتے ہیں، آپ بھی ہیں، آپ کو بھی اچھی چیزیں اور مناسب قیمت میں ملیں گی، اور ایک سے بڑھ کر ایک ملیں گی، اور انشاءاللہ اپنے فارم پہ ہم منڈی بھی لگاتے ہیں الحمد للہ جمعرات اور اتوار والے دن، آج اتوار کا روز ہے، اور یہ ماشاء اللہ دیکھیں سارا مال لے لیا انہوں نے، اور بھی ماشاء اللہ خریداری کر رہے ہیں الحمد للہ، پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں، آپ بھی ہیں آن لائن سے فراڈ سے بچنے کے لیے، آپ کو اچھی چیزیں اور مناسب قیمت میں آپ کے مقصد کی چیزیں اور بالکل خوبصورت چیزیں الحمدللہ ملیں گی، تو انشاءاللہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، آپ بھی انشاءاللہ ضرور ایک بار ہمارے فارم پہ وزٹ کریں۔ السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں یہ مال سارا سیل ہو گئے، اور یہ جیلم اور میرپور والی سائڈ پہ جائے گا سارا الحمدللہ، اور دوست بھی آئے ہوئے ہیں، آپ کی ملاقات بھی انشاءاللہ کراتا ہوں، اور انشاءاللہ ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب اور لائک کرنا ہے۔ آپ 100 150 200 جانور بھی خریدنا چاہ رہے ہیں نا، انشاءاللہ آپ کو آرام سے خوشی سے ملے گا الحمدللہ، اور پورے پاکستان سے الحمدللہ دوست آتے ہیں جانور لینے کے لیے، آپ بھی ہیں، آپ کو بھی اچھی چیز اور بالکل ہی مناسب قیمت میں اور خوبصورت چیزیں ملیں گی، آپ جتنی رینج کا جانور لوگے نا انشاءاللہ مل جائے گا الحمدللہ۔ ہر روز ادھر آتے ہیں دوست لینے کے لیے جانور، ایک سے بڑھ کر ایک، اور الحمدللہ بڑے سائز میں چھوٹے سائز میں بکرے بکریاں اور وہ آپ کو مل جائیں گے۔ ڈڈا گامن لے لے کو تو دکھال دسی، ہاں ماشاء اللہ، یہ الحمدللہ ہمارے فارم پہ جانور کھڑے ہوئے ہیں،
اور جو نشانی والے ہیں نا سارے سیل ہو گئے الحمدللہ. اور یہ دیکھیں محمد صابر گوڈ فرم ڈیرا غازی خان بالکل مین کے نزدیک ہی ہیں. اور جو جو آئے ہوئے ماشاءاللہ آپ کی ملاقات بھی کراتا ہوں. السلام علیکم, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے. تو آپ کا نام کیا ہے؟ عادل حسین. عادل بھی کہاں سے آئے ہو؟ جیلم. کون سی جگہ سے؟ کہاں سے؟ روتاس روڈ گرمالا. وکاس روڈ, روتاس, روتاس روڈ گرمالا سے آیا ہے ماشاء اللہ. ادھر انہوں نے فارم بنایا ہے اور انہوں نے کافی سارے ماشاء اللہ جانور لیے ہیں انہوں نے, اور تقریباً ہو جائیں گے 30-35 ان کے ہیں. اور بھی کھڑا ہے ماشاء اللہ دوست, اس سے بھی ملاقات کر رہا ہوں. بھائی آپ بھی نام بتاؤ نا. آپ اکٹھے بیٹھے ہو یا دور دور؟ ماشاء اللہ اکٹھے بیٹھے ہیں, یہ بالکل اس نزدیک. جانور کیسے ملے آپ کو؟ صحیح ملا؟ پسند کے ملے نا ماشاء اللہ. کوئی آنے جانے میں مسئلہ تو نہیں ہوا؟ اتنے دور سے آئے ہو, خوشی سے ماشاء اللہ. الحمد للہ پورا پاکستان سے دوست آتے ہیں. آپ بھی ہیں, آپ کو بھی اچھی چیزیں اور مناسب قیمت میں ملیں گی ماشاء اللہ. یار وہ بھائی کدھر گیا؟ اچھا اچھا. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تو ویسے ٹھیک ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ چور صاحب کہاں سے آئے ہو؟ جیلم. کون سی جگہ سے؟ یہ آپ کے نزدیک ہیں؟ آگے پیچھے ہو رہے ہو نا ماشاء اللہ. تو آپ کے کتنے جانور ہو گئے؟ میرے پاس ماشاء اللہ 50 جانور ہیں. 50 ہو گیا نا ماشاء اللہ. کہاں پہ فارم بنایا آپ نے؟ تو آنے جانے میں کوئی مسئلہ تو نہیں؟ ادھر سے آئے ہو آپ؟ اور جانور ادھر کتنے ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے نا ماشاء اللہ, ایک سے بڑھ کر ایک چیز ہے. اچھا صحیح سے بتاؤ, منڈی سے آپ کو 6-7 جانور ملے ہیں, ٹھیک ہے, باقی ادھر سے لیے نا؟ آپ پرچیز جو ساتھ کرتے ہیں ظاہر ہے کافی فیسلٹی ہوتی ہے, اس لیے کہہ رہا تھا نا. آپ منڈی سے کتنے جانور لے کے آؤ؟ منڈی سے 5 ملے ہیں. 5-6 ملے ہیں. تو آپ کا ارادہ زیادہ کا تھا, ادھر ملے نہیں ہیں, مہنگے تھے. اور کتنا ریٹ تھا آپ کو تو پتہ ہے؟ 5,000-7,000-10,000 مہنگا تھا. محمد پور کی منڈی کی ہے نا, اور بقایا جو بھی مال ہے ماشاء اللہ سارے گاؤں سے لیا ہے, کیونکہ گاؤں میں خریدنے والے کام ہوتے ہیں اور بیچنے والے زیادہ ہوتے ہیں. ایک بندہ آتا ہے اور 10 بندے بلاتے ہیں اس کو, وہ کہتا ہے میرا مال لو, وہ کہتا ہے میرا مال لو. اور اسی قسم سے پھر مال ماشاء اللہ مناسب قیمت میں اور اچھا مال ملتا ہے. تو آپ بھی ہیں انشاءاللہ ہمارے فارم کا وزٹ بھی کریں, گاؤں کا بھی وزٹ کرائیں گے. منڈی والا مال ادھر ملے گا. منڈی میں یہ ہوتا ہے ادھر خریدار زیادہ ہوتا ہے, اس لیے جانور کی قیمت 3 گنا بڑھ جاتی ہے, 4 گنا. بھائی سے بھی انٹرویو لیتا ہوں. السلام علیکم بھائی. میرے پیچھے کام ہوا گیا. چلو یار ویڈیو تو لگ گئی آپ کی. آپ کا نام کیا؟ ادھر آ جاؤ لائٹ. وہ میرا مینیجر بتایا بتایا ہے. وہ مینیجر سے بات کروں. مینیجر سے کی ہے میں نے بات. اچھا نام تو بتا دو. رفاقت بھائی. باہر کہاں, کون سے ملک میں ہوتے ہو؟ یو کے میں. یو کے میں ہوتا ہے ماشاء اللہ. رفاقت بھائی کو بھی شوق ہو گیا بکریوں کا, اور اسپیشل آیا ہے صرف بکریاں لینے کے لیے. ایسے ہے نا, تو یہ یو کے میں ہوتا ہے ماشاء اللہ. اس کو بھی شوق ہوا ہے, صرف ان کو لے کے آیا ہے فارم کے لیے, جانور لیا ہے ماشاء اللہ, پرچیز کیا. تو الحمد للہ ویڈیو دیکھ دیکھ کے آپ بھی ہیں انشاءاللہ, آپ کو بھی اچھی چیزیں اور مناسب قیمت میں ملیں گی. آپ جمعرات اور جمعے یا اتوار والے دن آ جائیں, کیونکہ ہمارے پاس کالیں تو بہت آتی ہیں, لیکن صرف آپ نے کیا کرنا ہے, ایڈریس پوچھنا ہے اور نمبر دوں گا آپ کو, اور پورا ایڈریس پہ آپ ڈیرہ غازی خان آ جائیں, آپ کے مقصد کی چیزیں اور خوبصورت چیزیں ملیں گی. یار یہ ٹورا ہوا, ایک منٹ, مال سارے کو یہ دیکھیں ماشاء اللہ. منڈی سے بھی زیادہ مال اور چیز بھی مناسب, اچھی چیز اور کھری اور مناسب قیمت میں ملے گا آپ کو. بڑے سائز میں بکرا بکری کوئی بھی چیز چاہیے نا, الحمدللہ آپ کو ادھر مل جائے گی, اور چیز بھی اچھی اور چیز بھی گارنٹی کی اور چیز بھی مناسب. ہر چیز کا تعاون ہوتا ہے انشاءاللہ, بیمار کی بھی گارنٹی, ویکسین وغیرہ ہر چیز ٹائم کے اوپر, اور صرف پراپر آپ نے رکھنا اس کو, صاف ستھری چیز ہوگی ادھر سے جو آپ کو ملے گی انشاءاللہ بالکل مناسب قیمت میں. جو منڈی کا مال ہوتا ہے اس میں نقص والا ہلکا کافی مسئلے مسائل ہوتے ہیں, یہ آپ بھی سمجھدار ہو ہم بھی ہیں, تو ہر بندہ اس چیز کو سمجھتا ہے ہلکا اور اچھا کیا چیز ہوتی ہے, آتا ہے اور کیسا نہیں آتا. تو انشاءاللہ ان چیزوں سے اگر آپ نے بچنا ہے تو آپ ڈیرہ غازی خان میں صاف ستھرا مال لیں, گارنٹی کا, مہنگی کی چیز کی بھی گارنٹی دیں گے آپ کو انشاءاللہ, اور ہر چیز کی انشاءاللہ آپ کو گارنٹی دیں گے. آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے, لائک بھی کرنا ہے, اور انشاءاللہ ڈیرہ غازی خان کا ضرور آپ وزٹ کریں. ایک بندہ ہوتا ہے آپ کو گارنٹی دے رہے ہیں ہر چیز کی,
آپ منڈی سے لوگ ہیں، اس میں کافی منڈی کا ہے سودا، جس طرح منڈی میں سودا ہوتے ہیں ہر چیز کے، تو ادھر ہر چیز آپ کو جس طرح یہ صاف ستھری چیز، اچھی چیز اور گارنٹی سے دیں گے آپ کو، اور جس قسم کا بھی جس رینج کا جانور لینا چاہ رہے ہو وہ آپ کو ملے گا انشاءاللہ ڈیرہ غازی خان میں شہر میں، تو بالکل ہی شہر کے نزدیک ہمارا فارم ہے، آپ 200 جانور لو، 300 لو، 400 جانور بھی لو نا، مل جائے گا آپ کو، اور منڈی کا مال بھی دکھاتا ہوں، یہ بسیں ہماری 5-6 جاتی ہیں منڈی میں، یہ منڈی کی بس جا رہی ہے، چلو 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 چلو، منڈی سے بالکل ادھر سے مال جاتا ہے، کیونکہ ہر چیز آپ کو بتاتے ہیں الحمدللہ، ہر چیز کے متعلق آپ کو گائیڈ بھی کر رہے ہیں، یہ دیکھیں اوپر بکرے بکریاں ماشاءاللہ فل ہو گئی بس، کیونکہ الحمدللہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں، آپ بھی ہیں، آپ کو بھی اچھی چیزیں اور بالکل مناسب قیمت میں ملیں گی، کیونکہ منڈی کا مال بھی ادھر ہی ہوگا، آپ کو دیروں کے فارموں کے سب کے وزٹ کرائیں گے، اور بالکل مناسب چیز اور خوبصورت، ہر بندہ معلومات چاہتا ہے، معلومات بھی بیٹھ کے بندہ کرتا ہے نا، انشاءاللہ گائیڈ بھی کرتا ہے ہر چیز کے متعلق، ویکسین اور جانور پالنے کا طریقہ، خوراک، ہر چیز انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے، اور ہر چیز کے بارے میں انشاءاللہ آپ کو گائیڈ بھی کریں گے، تو انشاءاللہ ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب اور لائک کرنا ہے، تو کوئی بھی آنا چاہتا ہے بلا جھجک ہے، اور بالکل اچھی چیزیں اور مناسب قیمت میں ملیں گی، محمد صابر گوڈ فرم ڈیرہ غازی خان، ان نمبروں کے اوپر کسی بھی آپ رابطہ کر کے انشاءاللہ آ جائیں۔